गोकपरोश के पहाड़ क्यों एहतरामन देके जाते हैं? पसनी नाम किस वजह से पड़ा? जब मैं पसनी के रेत को देखता हूँ तो मेरा दिल पसनी का दीवाना हो जाता है। पसनी की खूबसूरती की असल वजह क्या है? पसनी शहर कब सफ़े हस्ती से मिट गया था? पसनी का फिश हार्बर किसके दौरे हुकूमत में तामीर हुआ था? बलूचिस्तान में कुल कितनी बंदरगाहें मौजूद हैं? पसनी बंदरगाह की वजह अहमियत क्या है? ये सब कुछ थोड़ी देर बाद में, लेकिन फिलहाल तो मैं हूँ तबस्सुम जलाली और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा यूट्यूब तारीखी चैनल तारीखनाक। आज की तारीखनाक में आपको बलूचिस्तान के मशहूर बंदरगाहों में से पसनी बंदरगाह की तारीख बताना मकसूद है। लेकिन इससे पहले कि हम तारीख के औराक उल्टे, अगर अभी तक आपने मेरे YouTube चैनल तारीखनाक को सब्सक्राइब नहीं किया, इसको जल्द अज जल्द सब्सक्राइब करें और साथ ही अगली व्लॉग्स की नोटिफिकेशन हासिल करने के लिए इसके बेल आइकन ऑल को प्रेस कीजिएगा। अब आइए चलते हैं तफसील की जानिब। पसनी रेखा छाराना मनी दिल बोथिक दीवाना। मशहूर मारूफ बलोची क्लासिकल गलोकार मोहम्मद जाड़ोक बलोच ने मकरान के साहिली शहर पसनी को गुनगुनाया। जाड़ोक का कहना था कि पसनी के रेतों को जब मैं देखता हूँ तो मेरा दिल पसनी का दीवाना हो जाता है। पसनी की खूबसूरती भी इनके रेत के टीलों की वजह से है। सूरज के तलू और गरूब के मंजर शहर की खूबसूरती को मजीद चार चांद लगाती है। नाम पसनी असल में रेतों की वजह से पड़ा। ये लफ्ज बलोची है जिसका मतलब है फंसना, यानी गाड़ी, इंसान और जानवर रेत में दंस कर फंस जाते हैं। ताहम बाज मौरिख इस नाम की लफ्जी मतलब से मुतफिक नहीं है। पसनी अपने अंदर एक दर्द भरी कहानी रखता है। इसकी तारीख बहुत तवील है। यहाँ के लोगों के साथ माजी में बड़े धोखे हुए हैं। हाल भी गंभीर है और मुस्तकबिल भी तारीख नजर आता है। हमलावरों ने पसनी को वो जोरे ताकत कब्जा करने की कोशिश की। इनका कत्लेआम किया गया, इनकी बस्तियों को जलाया गया, पसनी को माले गनीमत समझकर लौटा गया। जिसके हाथ जितना लगा अपना हिस्सा लेता रहा। ये सिलसिला हनूज भी जारी है। 325 कबले मसीह में सिकंदर आजम जब बरे सगीर से वापस यूनान जा रहा था तो उसने ये इलाका इत्फाकन दरियाफ्त किया। इसकी बहरी फौज ने अपने जहाज पसनी के सैर पर लंगर अंदाज किए थे। जबकि 16वीं सदी में पुर्तगीजियों ने भी मकरान के मुतअद्दिद साली इलाकों को कब्जा करने की कोशिश की थी, जिससे मीर हमल कलमती की क़यादत में बलोच और पुर्तगीजों के दरमियान शदीद लड़ाई हुई थी, जिनमें पसनी का इलाका भी शामिल था। पुर्तगीजियों ने शिकस्त के बाद पसनी के इलाके स्याही को जला दिया था। 18वीं सदी में पसनी के साली पट्टी पर अंग्रेजी फौज ने कब्जा कर लिया, जिसके खिलाफ मुजामत शुरू हो गई। इस मजामती तारीख की क़यादत मीर बलोच खान कर रहे थे। अंग्रेजी फौज और बलोच मुजामतकारों की गोकपरोश के मकाम पर 2-2 जंग हुई थी। इस लड़ाई में मीर बलोच खान अपने साथियों समेत शहादत नोश कर लेता है। आज भी लोग जब तुर्बत से पसनी जाते हैं तो गोकपरोश के पहाड़ों को बड़े गौर से और खामोशी के साथ देखते हैं। ये खामोशी एक एहतराम का मंजर पेश करता है और ये एहतराम किसी और वजह से नहीं बल्कि मीर बलोच खान की वजह से है। ये एहतराम दरअसल बलोच हीरों शहीदों की कुर्बानियों को फरामोश नहीं करते हैं, क्योंकि जब कौमें अपने हीरों को फरामोश करती हैं वो कौमें दुनिया से मिट जाती हैं। पसनी ने न सिर्फ हमलावरों के जुल्म सितम को सहा बल्कि कुदरती आफात ने भी इनका जीना हराम कर दिया था। 1942 में पसनी में एक शदीद सुनामी यानी समंदरी ज़ल्ज़ला आया था। समंदरी मौजों ने तमाम शहर को तहवाबाला करके रख दिया था। 90 के दहाई में पसनी में एक बिजली घर तामीर की गई थी, जो न सिर्फ पसनी शहर को बिजली फराहम करता था बल्कि तुर्बत शहर को भी बिजली फराहम करता था। पावर हाउस को टैंकरों के जरिए कराची से तेल फराहम किया जाता था। इसका ठेका तुर्बत के एक नामी ग्रामी कारोबारी शख्सियत के पास था।
ٹھیکیدار نے ایران سے اسمگلنگ شدہ غیر معیاری تیل فراہم کرنا شروع کر دیا تھا۔ اس طرح ان کے ٹرانسپورٹیشن کے اخراجات بھی بچ جاتے تھے اور تیل بھی سستا اس کو پڑتا تھا۔ بلوچستان کی طویل ساحلی پٹی بھی بلوچستان کے عوام کی طرح حکومتی بے اعتنائی کا شکار ہے۔ حالانکہ اس ساحلی پٹی کی جغرافیائی اہمیت کے پیش نظر ذرا سی توجہ بھی نہ صرف ملکی زر مبادلہ میں اضافہ کر سکتی ہے بلکہ دفاع اور سلامتی میں بھی کلیدی کردار ادا کر سکتی ہے۔ بلوچستان کے ساحلی پٹی میں بہت سے ساحل موارد سے زمانہ کی نظر ہو گئے۔ ہدوک، جینی، سول اور ہٹی دب کسی زمانے میں بندرگاہیں ہوا کرتی تھی، لیکن آج کل ساحل سکڑ گئے ہیں، اس لیے یہ مردہ بندرگاہیں کہلاتی ہیں۔ بلوچستان کی بڑی بندرگاہوں میں سومیانی اور ماڑا، گوادر، جیونی اور سکنی قابل ذکر ہے۔ سومیانی، جس سے یونانی جغرافیہ دانوں نے کبانا کے نام سے یاد کیا تھا، بلوچ اسے میانی بندرگاہ کہتے ہیں۔ یہ بندرگاہ کراچی سے بذریعہ خشکی 45 میل کے فاصلے پر میانی کے مشرقی ساحل پر واقع ہے۔ یہ بندرگاہ اور ماڑا سے تجارتی لحاظ سے جڑی ہوئی ہے۔ سومیانی سے تجارتی سامان کے علاوہ اعلیٰ نسل کے ترکمانی و بلوچی گھوڑے اور درباری اونٹ بھی باہر بھیجے جاتے ہیں۔ سومیانی ماہی گیروں کے لیے بھی مشہور ہے۔ یہاں سے بڑی مقدار میں مچھلی بیرون ملک بھیجی جاتی ہے۔ ساحل کے قریب کم گہرائی کی وجہ سے یہاں بڑے بحری جہاز لنگر انداز نہیں ہو سکتے۔ بعض جغرافیہ دانوں نے اورماڑا کو یار کوائی اور اس کی بندرگاہ کو وہاجیرا کے نام سے یاد کیا ہے۔ یہاں سے زیادہ تر خشک مچھلیاں اور چٹائیاں باہر بھیجی جاتی ہیں، جبکہ بیرون ممالک خصوصاً جاپان اور سری لنکا سے یہاں تجارتی سامان آتا ہے۔ سن 1945 میں یہاں شدید زلزلے کے باعث متعدد جانیں مچھلیاں پکڑنے کا سامان اور کشتیاں تباہ ہو گئی تھی۔ کلاؤت پسنی اور ماڑا کے درمیان ایک ہور یعنی خلیج کے کنارے واقع ہے۔ بڑے بحری جہاز یہاں لنگر انداز نہیں ہو سکتے، لیکن ماہی گیروں کی کشتیوں کے لیے یہ محفوظ ترین ٹھکانہ ہے۔ شکار کے خاص موسم میں کراچی سے براستہ خشکی 220 میل کے فاصلے پر ہے اور تربت سے صرف 35 کلومیٹر دور واقع ہے۔ میر احمد یار خان نے پسنی کی بندرگاہ کو بین الاقوامی تجارت کے لیے کھولا اور درآمد برآمد پر کسٹم کی ایک برائے نام شرح ڈیوٹی رکھی گئی تھی۔ اس طرح سندھ اور بلوچستان کے بڑے بڑے تاجر پسنی آ کر کاروبار کرنے لگے۔ یہاں سے چینی بڑی مقدار میں برآمد ہونے لگی، جبکہ یہاں سے خشک مچھلی اور چٹائیاں وغیرہ ہندوستان اور کولمبو درآمد کی جانے لگی۔ 1942 میں پسنی میں ایک بڑا زلزلہ آیا تھا۔ سمندری موجوں نے تمام شہر کو تہہ و بالا کر دیا تھا۔ پسنی کے بعد مغرب میں گوادر اور مینی کے درمیان شمال بندر، کیر بندر، کارواٹ اور سربند کے ساحل واقع ہیں۔ راس جڑی ان مینی کے بعد جڑاتا ہے۔ راس شمال کے بعد گوادر آتا ہے جو کہ سپینی سے 160 کلومیٹر مغرب میں واقع ہے۔ گوادر ایک تاریخی حیثیت کے حامل بندرگاہ ہے۔ قیام پاکستان کے 1 سال بعد تک گوادر سلطان مسقط کے قبضے میں تھا، اور پھر جب پاکستان نے گوادر کو واپسی کا مطالبہ کیا تو سلطان مسقط نے انگریزوں کی ثالثی میں یہ علاقہ پاکستان کے حوالے کرنے کا فیصلہ کیا۔ کابینہ کے سیکرٹری آغا عبدالمجید تھے، جنہیں صدر پاکستان سکندر مرزا نے گوادر کی بندرگاہ اور اس کے ملحقہ علاقوں کو حاصل کرنے کے لیے اختیارات دے کر بھیجا تھا۔ 40 کروڑ روپے دے کر یہ ساحل 8 ستمبر 1948 کو حاصل کر لیا گیا تھا۔ جیوانی کی بندرگاہ ایک اہم بندرگاہ ہے۔ جیوانی 1938-1939 تک ماہی گیروں کی ایک چھوٹی سی بستی تھی، جس سے انگریز حکومت نے خانہ افقلات سے دائمی اجارہ پر لینے کا مطالبہ کیا تھا، لیکن بلوچستان سیاسی جماعت کلات نیشنل پارٹی کی مخالفت پر خان نے یہ بندرگاہ برطانیہ کو اجارے پر دینے سے انکار کر دیا تھا۔ بلوچستان کی ساحلی پٹی پر 50 کے قریب چھوٹی بڑی بندرگاہیں، مگر افسوس کی بات یہ کہ یہ حکومتی بے اعتنائی کا شکار ہے۔ اگر ان پر ذرا سی بھی توجہ دی جائے تو یہ سونا اگل سکتی ہیں۔
ماہی گیری کو اس وقت دنیا میں ایک اہم صنعت کا درجہ حاصل ہے۔ ماہی گیری کے ابتدائی عمل سے مچھلی کے صارف تک پہنچنے تک کم از کم 4 سطح پر ملازمین یا روزگار کے مواقع ہوتے ہیں۔ اس وقت دنیا میں 150 ملین افراد ماہی گیری کی صنعت سے وابستہ ہیں، اور ایک غیر حتمی اندازے کے مطابق ایسے خاندان کی جن کا گزارا اس صنعت سے ہے مجموعی تعداد 45 ملین یعنی 45 کروڑ ہے۔ اس وقت ماہی گیری پاکستان کی جی ڈی پی کا 1% ہے۔ یہ تھی آج کی تاریخی ولاگ جو کہ پسنی کے بندرگاہ کے بارے میں تھی، جو کہ تاریخی اور اہم معلومات پر مشتمل ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اگر زندگی رہی تو اگلی ولاگ میں ایک اور تاریخی ولاگ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور مجھے دیجیے گا اجازت۔ فی امان اللہ۔